ہائی کورٹ بینچ کے قیام کے حوالے سے وزیراعظم عمران خان سے ممبران قومی اسمبلی اور بار عہدیداران کے گزشتہ روز ہونے والے مذاکرات میں حکومت نے 2 ماہ کی مہلت طلب کی تو وکلا پھر سے 2 دوڑوں میں تقسیم ہو گئے۔ مذاکرات کے بعد صدر بار ملک امجد حسین کی جانب سے جنرل ہاؤس اجلاس طلب کرنے اور تالا بندی ختم کرنے کا عندیہ دیا گیا تو سیکرٹری بار گروپ ایک بار پھر آڑے آ گیا اور لالی پاپ لے کر احتجاج شروع کر دیا۔ سیکرٹری بار رحیل ظفر کینت نے تحفظات کا اظہار کیا کہ انہیں وزیراعظم سے ملاقات میں وکلا کی نمائندگی کا موقع نہیں دیا گیا، مگر اب وکلا لالی پاپ سے بہلنے والے نہیں۔ ینگ وکلا نے لالی پاپ کے ڈبوں کے ساتھ دھرنے میں شرکت کی اور حکومت کو 2 ماہ کی مہلت دینے سے انکار کرتے ہوئے فوری بینچ کے قیام کا مطالبہ کر دیا۔ وکلا کا کہنا تھا کہ 45 روز میں بھی اگر حکومت کوئی فیصلہ نہیں کر پائی تو آئندہ 2 ماہ کے جانسے میں نہیں آئیں گے اور جنرل ہاؤس اجلاس کے فیصلے کے مطابق عدالتی تالا بندی جاری رہے گی۔